तुर्की की सालाना मजमूई बरामदात 396 अरब 50 करोड़ डॉलर तक जा पहुंची हैं। जी हाँ दोस्तों, तुर्की रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम करने का सिलसिला जारी रखे हुए है। तो आइए फिर हम अपने इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। दोस्तों, अपने मेज़बान डॉक्टर फुरकान हमीद का TR अंकरा स्टूडियो से सलाम कबूल कीजिए। दोस्तों, ये सिर्फ अदाद शुमार की कहानी नहीं, ये ताकत, इखलाकियात, मईशत और आलमी सियासत के बाहम जुड़े हुए सफ़र की दास्तान है। ये रिपोर्ट हमें ले चलती है इस्तांबुल के इस मकाम पर जहां तुर्की के सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने 2025 के बरामदी अददशुमार पेश करते हुए ऐसा खिताब किया जो तुर्की के हाल ही में नहीं बल्कि मुस्तकबिल की समत भी वाज़ा करता हुआ दिखाई देता है। इस्तांबुल कन्वेंशन सेंटर, जहाँ हुकूमत, सनत, तिजारत और सफारतकारी के नुमाइंदे एक ही छत तले जमा थे। सदर एर्दोगान ने इस मौके पर सबसे पहले कौम, कारोबारी बरादरी, दोस्त और बरादर अक़वाम को नए ईस्वी साल की मुबारकबाद देते हुए दुआ की कि 2026 तुर्की के अवाम के साथ साथ पूरी इंसानियत के लिए खैर व बरकत का साल साबित हो। ये वो मौका था जब तुर्की ने ऐलान किया कि इसने अपनी तारीख की सबसे बुलंद सालाना बरामदात हासिल कर ली हैं। सदर एर्दोगान के मुताबिक 2025 में तुर्की की सिर्फ माल की बरामदात 273 अरब 40 करोड़ डॉलर तक जा पहुंची, जो गुज़श्ता वर्ष के मुकाबले में 4.5% ज़्यादा हैं। जबकि माल और ख़िदमात को मिलाकर तुर्की की मजमूई बरामदात 396 अरब 50 करोड़ डॉलर की सतह अबूर कर गई, जो जमहूरियत तुर्की की तारीख की बुलंद तरीन सालाना बरामदात हैं। ये अदाद-ओ-शुमार सिर्फ माशी कामयाबी नहीं बल्कि आलमी गैर यकीनी के दौर में इत्माद की अलामत हैं। सदर एर्दोगान ने अपने खिताब में वाज़ेह किया कि आज की दुनिया में कोई भी मुल्क अपनी मईशत को आलमी हालात से अलग नहीं रख सकता। उन्होंने कहा कि ग्लोबलाइजेशन के इस दौर में जहां दुनिया एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है, वहां चाहे कोई वाक़या एशिया में हो, यूरोप में हो या मशरिक़ वस्ता में, इसके असरात हर रियासत तक जा पहुंचते हैं। 2025 आलमी तिजारत के लिए एक मुश्किल साल रहा है, जहां तहफ़्फ़ुज़ पसंदी बढ़ती सप्लाई चेन्स मुतासर हुई और जंगों ने बाज़ारों को गैर मुस्तकिल रखा। ऐसे में तुर्की का माशी इस्तेहकाम एक गैर मामूली कामयाबी के तौर पर सामने आया है। ये अदाद-ओ-शुमार इस हकीकत की तस्दीक करते हैं कि तुर्की ने सिर्फ रवायती मंडियों पर इन्हिसार नहीं किया बल्कि जोग्राफियाई और माशी सिमतों में भी अपनी जगह बनाई है। सदर एर्दोगान ने कहा कि ये कामयाबी सिर्फ इस्तांबुल या चंद बड़े शहरों तक महदूद नहीं। 2025 में तुर्की के 33 सूबों ने 1 अरब डॉलर से ज़ायद बरामदात की, जबकि 46 सूबों में बरामदी हजम में इजाफा हुआ। ये दादा-शुमार इस बात का सबूत है कि तुर्की की माशी तरक्की नीचे से ऊपर की जानब बढ़ रही है और पूरा मुल्क इस सफ़र में शामिल है। सबसे ज़्यादा बरामदात करने वाले सूबों में इस्तांबुल, खोजाएली, इज़मीर, बुर्सा और तेकिरदा शामिल हैं। सदर एर्दोगान के मुताबिक 2025 में तुर्की की दरामदात 365 अरब 50 करोड़ डॉलर रही। ताहम इसके बावजूद दरामदात को पूरा करने का तनासब 76.8% तक जा पहुंचा है, जो एक नुमायां बेहतरी है। ये इस बात की अलामत है कि तुर्की दरामदी इंसार कम और बरामदी कुव्वत ज़्यादा कर रहा है। सदर रजब तय्यिप एर्दोगान ने कहा कि इनके लिए फ़ख्र का एक और बड़ा सबब दफ़ाई और हवाबाजी की बरामदात हैं। उन्होंने कहा कि इस शोबे में तुर्की अब आलमी सतह पर एक नुमायां और पहचाना जाने वाला मुल्क बन चुका है। हाल ही में स्पेन के साथ तय पाने वाला हुरजैट हथियारों की फराहमी का मायदा इस मैदान में हमारे कायदाना किरदार की वाज़ेह तस्दीक है। हमने कहाँ से अपने सफ़र का आगाज़ किया और ये फासला तय करते हुए कहाँ तक जा पहुँचे हैं। हुरजैट का किसी यूरोपीय और नेटो रुकन मुल्क के दफाई निज़ाम में शामिल होना इंशाअल्लाह आने वाले बरसों में हमारे लिए मज़ीद दरवाजे खोल देगा। उन्होंने कहा कि हमने दफाई बरामदात में हासिल की गई रफ्तार को 2025 में भी बरकरार रखा। 2002 में हमारी दफाई बरामदात सिर्फ 248 मिलियन डॉलर थी, जो वक्त के साथ साथ 40 गुना इजाफे के बाद 2025 में बढ़कर 9 अरब 870 मिलियन डॉलर तक जा पहुंची हैं।
صدر ایردوان نے خاص طور پر دفاعی اور ہوا بازی کی صنعت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ 2025 میں اس شعبے کی برآمدات تقریباً 9 ارب 87 کروڑ ڈالر تک پہنچی۔ یہ محض تجارتی کامیابی نہیں بلکہ قومی خود مختاری کا اظہار ہے، جبکہ ترکیے یورپی یونین کا 5واں بڑا تجارتی شراکت دار بن چکا ہے۔ 2025 میں ترکیے اور یورپی یونین کے درمیان تجارتی حجم 232 ارب ڈالر سے تجاوز کر گیا ہے۔ یورپ کی منڈی میں ترکیے کی موجودگی اس بات کی دلیل ہے کہ ترکیے کو اب نظر انداز کرنا ممکن نہیں رہا۔ انہوں نے یورپی یونین پر زور دیا کہ کسٹم یونین کی جدید کاری اب ناگزیر ہو چکی ہے تاکہ دو طرفہ تجارت مزید مستحکم ہو سکے۔ صدر ایردوان کے مطابق جو ملک اپنا دفاع خود کرتا ہے وہی اپنی خارجہ پالیسی آزاد بنا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ترکیے آج درآمد کنندہ نہیں بلکہ دفاعی ٹیکنالوجی کا برآمد کنندہ ہے۔ ترکی کی برآمدات میں اعلیٰ اور درمیانے درجے کی ٹیکنالوجی پر مبنی مصنوعات کا بڑھتا ہوا حصہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ملک محض سستے خام مال یا کم اجرتی صنعتوں تک محدود نہیں رہا۔ دفاعی اور ہوا بازی کی صنعت میں تقریباً 10 ارب ڈالر کی برآمدات ایک ایسی پیش رفت ہے جس نے ترکیے کو اس شعبے میں درآمد کنندہ سے برآمد کنندہ بنا دیا ہے۔ صدر ایردوان کی خارجہ پالیسی کی سب سے نمایاں خصوصیت یہ ہے کہ وہ طاقت اور اخلاقیات کے درمیان توازن قائم رکھنے کی کوشش کرتی ہے۔ جہاں ایک طرف ترکی ایشیا، افریقہ اور لاطینی امریکہ میں نئے تجارتی و سفارتی تعلقات استوار کر رہا ہے۔ صدر ایردوان کے خطاب کا سب سے حساس اور اخلاقی پہلو غزہ سے متعلق تھا۔ انہوں نے کہا کہ 2025 انسانیت کے لیے ایک کڑا امتحان ثابت ہوا۔ غزہ میں 71,000 سے زائد فلسطینی شہید ہوئے، لاکھوں زخمی ہوئے اور پورا شہر ملبے تلے تبدیل ہو گیا۔ صدر ایردوان نے اقوام متحدہ اور عالمی نظام کی ناکامی کو کھل کر بیان کیا اور کہا کہ مظلوموں کے لیے آواز اٹھانا ترکیے کی ذمہ داری ہے۔ اگرچہ ترکیے اس بحران کو روکنے کی مکمل طاقت نہیں رکھتا مگر اس کی آواز ان چند آوازوں میں شامل ہے جو اس خاموشی کے شور میں بھی سنائی دیتی ہیں۔ یہی وہ پہلو ہے جو ترکیے کی خارجہ پالیسی کو محض طاقت کے کھیل سے بلند کر دیتا ہے۔ اس تناظر میں صدر ایردوان نے دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ جو ترکیے کے ساتھ دے گا کامیاب رہے گا اور جو اس کے مقابل آئے گا اسے نقصان اٹھانا پڑے گا۔ انہوں نے واضح کیا کہ ترکی نہ شو بازی چاہتا ہے نہ جنگوں سے فائدہ۔ ترکی کی خارجہ پالیسی امن، انصاف اور سفارتکاری پر مبنی ہے۔ صدر ایردوان نے 2026 کے لیے 410 ارب ڈالر کی برآمدات کا ہدف مقرر کیے جانے کا اعلان کیا جس میں 282 ارب ڈالر مال اور 188 ارب ڈالر خدمات شامل ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا کہ حکومت برآمد کنندگان کے لیے 45 ارب لیرہ کے امدادی پیکج فراہم کرے گی۔ معاشی کامیابیوں کا تسلسل اس بات کی دلیل ہے کہ ترکی میں سیاسی استحکام نے ادارہ جاتی تسلسل کو ممکن بنایا۔ زلزلے جیسے بڑے سانحات کے باوجود اقتصادی پہیے کا چلتا رہنا اور برآمدات میں اضافہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ریاستی مشینری محض رد عمل نہیں بلکہ طویل المدتی منصوبہ بندی پر کاربند ہے۔ 455,000 سے زائد زلزلے متاثرین کو گھروں کی فراہمی اور ساتھ ہی معاشی اہداف کا حصول اس تصور کو تقویت دیتا ہے کہ سماجی بہبود اور معاشی ترقی ایک دوسرے کی ضد نہیں بلکہ تکمیل ہیں۔ 410 ارب ڈالر کی برآمدات کا ہدف بلا شبہ بلند ہے مگر ترکی کی حالہ کارکردگی کو دیکھتے ہوئے یہ غیر حقیقی بھی نہیں۔ اصل سوال یہ ہے کہ کیا عالمی حالات، بڑھتی ہوئی جغرافیائی کشیدگیاں اور تجارتی جنگیں اس سفر کو متاثر کریں گی؟ اس کا جواب شاید مکمل یقین کے ساتھ نہیں دیا جا سکتا مگر ایک بات واضح ہے کہ ترکی اب دفاعی پوزیشن میں نہیں بلکہ ایک فعال کردار میں ہے۔ آج ترکی نہ صرف ایک ابھرتی ہوئی معیشت ہے بلکہ ایک ایسی ریاست بھی ہے جو یہ طے کر رہی ہے کہ طاقت کو کس طرح استعمال کیا جائے۔ کیا طاقت محض مفاد کے لیے ہو یا انصاف کے لیے بھی؟ صدر ایردوان کے بیانیے میں یہی سوال بار بار جھلکتا ہے۔ اگر ترکی اپنی معاشی رفتار، صنعتی ترقی اور اخلاقی موقف کو اسی توازن کے ساتھ آگے بڑھاتا رہا تو بعید نہیں کہ آنے والے برسوں میں وہ صرف ایک
علاقائی نہیں بلکہ فکری و اخلاقی عالمی طاقت کے طور پر بھی پہچانا جائے۔ دوستو، یہ صدر ایردوان کا یہ خطاب صرف ایک معاشی رپورٹ نہیں تھا بلکہ ترکی کے اعتماد، خود مختاری اور اخلاقی موقف کا اعلان بھی تھا۔ ایک ایسی دنیا میں جہاں طاقت کو اکثر خاموشی سے استعمال کیا جاتا ہے، ترکی اپنی آواز کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے۔ آئندہ کسی نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک اپنے میزبان ڈاکٹر فرقان حمید کو TR انکٹر اسٹوڈیو سے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔